दुनिया की फिजाओं में एक नया तूफान उमड़ने को है और इस तूफान का मरकज है पाकिस्तान। जी हाँ, वो मुल्क जिसे कभी पुराने तैयारों का मोहताज समझा जाता था, आज फिजा की दुनिया में एक ऐसा कदम रखने जा रहा है जो आलमी ताकतों के होश उड़ा देगा। सुनने में आ रहा है कि चीन अपने जदीद तरीन लड़ाका तैयारे J-20 और J-35, वही तैयारे जो अमेरिका के F-22 और F-35 का जवाब समझे जाते हैं, पाकिस्तान के हवाले करने वाला है। ये कोई आम सौदा नहीं बल्कि जनूबी एशिया में ताकत का तवाज़ुन बदलने वाला मुआहिदा है। क्या पाकिस्तान वाकई इस जदीद फ़िज़ाई ताकत को हासिल करने वाला है, और अगर हाँ तो इसके बाद खित्ते का मुस्तकबिल क्या होगा? वंडर्स नेवर सीन के मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। अब जंगें ज़्यादातर नज़र न आने वाले तैयारों की होंगी जो दुश्मन को देखे बगैर तबाह करने की सलाहियत रखते हैं। आने वाले सालों में AI बेस्ड फैसले, ड्रोन्स के साथ इश्तराक और खुदकार मिशन 5th जनरेशन तैयारों का लाजमी जुज़्व होंगे। 5th जनरेशन तैयारे सिर्फ लड़ाका मशीन ही नहीं बल्कि डेटा हब होते हैं। ये दीगर तैयारों, ज़मीनी फ़ौज और बहरिया से डेटा शेयर करके जंग के फैसले को मुतासर करते हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स खित्ते में अपनी बर्तरी कायम रखने के लिए मुसलसल जदीदियत की तरफ बढ़ रही है। भारत के राफेल तैयारों के हसूल के बाद पाकिस्तान ने अपनी दिफाई हिकमत अमली पर असर नौ गौर किया। अब इतलात ये आ रही हैं कि पाकिस्तान चीन से जदीद तरीन लड़ाका तैयारे J-20 खरीदने पर गौर कर रहा है या इन पर मुज़ाकरात जारी है। J-20 और J-35 चीन का 5th जनरेशन स्टील्थ फाइटर जेट है, जिसे माइटी ड्रैगन के नाम से जाना जाता है। इसके साथ पाकिस्तान ने J-10C तैयारे भी हासिल किए हैं जो पहले ही फ़िज़ाइया का हिस्सा बन चुके हैं। इस वीडियो में हम J-20 और दीगर चीनी तैयारों की तफसील, उनकी खुसूसियात, पाकिस्तान की दिफाई ज़रूरत और इस मुआहिदे के मुमकिन असरात का जायज़ा लेंगे। दुनिया की बड़ी ताकतें आज के दौर में सिर्फ ज़मीनी अफवाज या मिज़ाइल निज़ाम पर नहीं बल्कि फ़िज़ाई क़ुव्वत पर भी मुकम्मल इन्हसार करती हैं। फ़िज़ाइया किसी भी मुल्क की जंगी हिकमत अमल में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है और इसमें जदीद लड़ाका तैयारे बुनियादी सतहों की मानद होते हैं। चीन ने पिछली दहाइयों में हैरानकुन रफ्तार से दिफाई टेक्नोलॉजी में तरक्की की है। ख़ुसूसन 5th जनरेशन लड़ाका तैयारों की दुनिया में इसकी पेशरफ्त काबिल ज़िक्र है। चीन के दो अहम जदीद तरीन तैयारे J-20 और J-35 माइटी ड्रैगन आलमी मंजरनामे में तेज़ी से उभर कर सामने आए। J-20 तैयारा चीन की चेंडू एरोस्पेस कॉरपोरेशन की पैदावार है। इसे बाकायदा तौर पर 2017 में चीनी फ़िज़ाइया में शामिल किया गया और ये चीन का पहला मुकम्मल 5th जनरेशन स्टील्थ फाइटर है। अगर हम इसके डिज़ाइन की बात करें तो ये डेल्टा विंग और केनार्ड कन्फिगरेशन के साथ आता है। ये तैयारा रडार, एब्जॉर्बिंग मटेरियल्स और दाखिली हथियार रखने के निज़ाम की बदौलत नुमाया स्टील्थ सलाहियत रखता है। इस तैयारे का इब्तदाई इंजन AL-31FN था, अब WS-10 है और मुस्तकबिल में WS-15 होगा। इसकी स्पीड मैच 2+ है, जबकि इसकी रेंज तकरीबन 2000 किलोमीटर तक है। इसमें जो राडार इस्तेमाल होता है वो है एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड अरे, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं AES से। ये ख़तरनाक बमबार तैयारा PL-16 BVR मिज़ाइल, PL-10 शॉर्ट रेंज मिज़ाइल और अंदरूनी बम भी लेके जा सकता है। J-20 लड़ाका तैयारे को बेसिकली बियॉन्ड व्यूअल रेंज जंग के लिए डिज़ाइन किया गया है। इसका रडार, सेंसर और डेटा लिंक निज़ाम इंतहाई जदीद है जो दुश्मन के तैयारों को बगैर नजर आए तबाह करने की सलाहियत रखता है। अगर हम J-35 या FC-31 की बात करें तो ये 1-2 इंजन वाला 5th जनरेशन स्टील्थ फाइटर है जो ख़ास तौर पर चीन के तैयारा बरदार बहरी जहाज़ों के लिए तैयार किया जा रहा है। ये चीन का F-35B का मुतबादिल समझा जा रहा है। अगर हम इसके डिज़ाइन की बात करें तो इसका डिज़ाइन रेसिपी स्टील्थ फोकस्ड ब्लेंडेड विंग बॉडी है। इसका इंजन WS-13 है या WS-19 है जिस पर पेशरफ्त हो रही है। ये मैच 1.8 की स्पीड से चलता है। इसका राडार AESA टेक्नोलॉजी पर मबनी है। ये ख़तरनाक तरीन बमबार तैयारा दाखिली हथियारों का निज़ाम PL-10, PL-16 और ज़मीन पर हमले के मिज़ाइल लेके जाता है।
اگر ہم اس کے کاکپٹ کی بات کریں تو اس کا کاکپٹ جدید گلاس کاکپٹ ہے اور ہیلمٹ ماؤنٹڈ ڈسپلے کے ساتھ ہے۔ معزز سامعین اکرام، J-35 کو بیسکلی کیریئر بیسڈ آپریشنز کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، جس میں فولڈنگ ونگز، مضبوط لینڈنگ گیئر اور شارٹ رن ٹیک آف قابلیت شامل ہے۔ ونڈرز نیور سین کے معزز سامعین اکرام، دنیا بھر میں جنگی ٹیکنالوجی کے دور نے فضاؤں کو میدان جنگ بنا دیا ہے۔ زمینی ہتھیار پیچھے رہ چکے ہیں، اب فیصلہ ہوتا ہے آسمانوں میں ان طیاروں کے ذریعے جنہیں 5th جنریشن فائٹر جیٹس کہا جاتا ہے۔ یہ طیارے نہ صرف رفتار میں بجلی سے بھی تیز ہیں بلکہ دشمن کے رڈار کو چکما دینے، غیر معمولی جنگی مشن سر انجام دینے اور سینکڑوں میل دور سے دشمن کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان طیاروں کی خصوصیات صرف طاقت یا رفتار تک محدود نہیں، بلکہ ان کا اصل کمال ان خفیہ ٹیکنالوجیز میں چھپا ہوتا ہے جو انہیں دنیا کی نظروں سے چھپا کر رکھتی ہیں۔ 5th جنریشن طیارے دراصل دیکھے بغیر مارنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہاں پر ایک نظر ڈالتے ہیں ان معروف 5th جنریشن لڑاکا طیاروں پر جنہوں نے جنگی فضاؤں میں انقلاب برپا کر رکھا ہے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں امریکہ کے F-22 ریپٹر کی۔ دنیا کا پہلا 5th جنریشن اسٹیلتھ لڑاکا طیارہ F-22 ریپٹر ہے، اسے فضا کا بے تاج بادشاہ کہا جاتا ہے۔ یہ طیارہ اسٹیلتھ، سپر کروز، سپر مینیوربلٹی اور ایڈوانسڈ ایویونکس کے امتزاج کا شاہکار ہے۔ F-22 کی خاص بات یہ ہے کہ دشمن کو دیکھنے سے پہلے مارنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کا رڈار دنیا کے جدید ترین انجنز کی بدولت تھرسٹ ویکٹورنگ رڈارز میں شمار ہوتا ہے اور یہ ناقابل یقین زاویوں پر بھی اپنا توازن برقرار رکھ سکتا ہے۔ تاہم اس کی قیمت اتنی زیادہ ہے کہ امریکہ نے اس کا ایکسپورٹ ہی روک دیا۔ کوئی بھی ملک حتیٰ کہ اتحادی ریاستیں بھی اسے خریدنے کا حق نہیں رکھتی۔ F-35 لائٹننگ II امریکہ کا F-22 سے چھوٹا مگر زیادہ ورسٹائل جنگی طیارہ ہے۔ یہ طیارہ صرف لڑائی کے لیے نہیں بلکہ ایک مکمل جنگی نیٹ ورک ہے۔ اس کے 3 اقسام ہیں: F-35A روایتی رن ویز کے لیے، F-35B ورٹیکل ٹیک آف اور لینڈنگ کے لیے، اسی طرح F-35C ایئر کرافٹ کیریئرز کے لیے۔ F-35 کی اصل طاقت اس کے سینسر فیوژن میں ہے۔ میدان جنگ میں نہ صرف اپنے لیے بلکہ تمام یونٹس کے لیے آنکھوں اور کانوں کا کردار ادا کرتا ہے۔ 17 سے زائد ممالک اس طیارے کو استعمال کر رہے ہیں اور یہ مغربی دنیا کی فضائی برتری کی علامت بن چکا ہے۔ روس کا جواب Su-57 امریکہ کے F-22 اور F-35 طیاروں جتنا طاقتور اور جدید لڑاکا طیارہ ہے۔ اس میں تھرسٹ ویکٹرنگ، غیر معمولی پھرتی اور ملٹی رول یعنی مختلف اقسام کی جنگی فرائض سر انجام دینے کی صلاحیت موجود ہے۔ اس طیارے کا ڈیزائن مکمل طور پر اسٹیلتھ نہیں ہے بلکہ یہ ہائبرڈ اسٹیلتھ پر مبنی ہے، یعنی یہ دشمن کے رڈار پر مکمل طور پر غائب تو نہیں ہوتا لیکن اسے ایک بہت ہی چھوٹے ہدف کی صورت میں ظاہر کرتا ہے۔ Su-57 میں استعمال ہونے والا AL-41F1 انجن تھرسٹ ویکٹرنگ کی مدد سے دشمن کے مقابلے میں حیرت انگیز جنگی حرکات کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ روس کا دعویٰ ہے کہ یہ طیارہ قریبی فضائی جھڑپ کلوز ڈاگ فائٹ میں ناقابل شکست ہے۔ چین کا J-20 مائٹی ڈریگن 5th جنریشن کا اسٹین فائٹر جیٹ ہے جسے امریکہ کے F-22 کا متبادل سمجھا جا رہا ہے۔ J-20 کو خاص طور پر لمبی دوری سے حملے کے لیے تیار کیا گیا ہے تاکہ دشمن کو فاصلے سے ہی نشانہ بنایا جا سکے۔ اس کی سب سے بڑی خوبی اس کا PL-15 میزائل ہے جو 300 کلومیٹر تک مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اگرچہ اس کی اسٹیلتھ صلاحیتیں F-22 کے مقابلے میں کچھ کم ہیں مگر اس کی رینج، جدید میزائل سسٹم اور جدید ایویونکس اسے ایک مہلک ہتھیار بناتے ہیں۔ اس وقت چین اس طیارے میں WS-15 انجن نصب کرنے کے عمل میں ہے جس کے بعد اس کی کارکردگی میں مزید اضافہ متوقع ہے۔ J-35 چین کا نیا اور ابھرتا ہوا 5th جنریشن کا لڑاکا طیارہ ہے اور یہ خاص طور پر طیارہ بردار بحری جہازوں کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ یہ 35 بظاہر امریکہ کے F-35C سے مشابہت رکھتا ہے لیکن چین اسے اپنے جدید سسٹمز کے ساتھ خود تیار کر رہا ہے تاکہ وہ اپنی دفاعی ضروریات کے مطابق بھاگ سکے۔ یہ طیارہ اسٹیلتھ، فولڈنگ ونگز، طے ہونے والے پر، جدید رڈار سسٹمز اور جدید میزائل انٹیگریشن کے ساتھ مستقبل کی بحری فضائی جنگوں میں ایک مرکزی کردار ادا کرے گا۔ اگرچہ فی الحال یہ مکمل طور پر آپریشنل نہیں ہے
لیکن اس کی شمولیت چین کی بحری فضائی قوت میں ایک انقلابی قدم ثابت ہوگی۔